بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا. ولادت با سعادت منجي عالم بشريت امام اجل الله تعالى قلت الشريف في موقع كو تمام عاشقان ولادت كو ايد الله حتى تسكنه أرضك طمعا وتمتعه فيها طويلا. السلام عليكم. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہے شب برات, تو آپ سب لوگوں کو میری طرف سے عید بہت بہت مبارک ہو. تو جیسے کہ آپ لوگوں کو پتا ہے میں منجی میں ہوں, میں نے پہلے ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا. تو ابھی مجھے گھر جانا ہے, بازار جانا ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے عید کے دن ہم شمع جلاتے ہیں. تو یہاں پہ منجی میں میری امی اور بابی رہے گی, اور میں سوچ رہی ہوں میں بازار جاؤں گی کیونکہ وہاں پہ بھی شمع جلانا ہے, وہاں پہ بھی گریوی آرٹس جانا ہے, قبرستان, کیونکہ میری ماں کے سائڈ سے جو بھی ریلیٹیوس ہے جیسے میرے نانا نانی ماما اور میرے خود کا بھائی, ان کے قبر مزار میں ہے جانچک میں. تو مجھے وہاں جانا ہے شمع جلانے, اور یہاں میں قبرستان پہ ہو کے آئی ہوں, میری بہن کے قبر پہ, میرے دادا دادی اور میرے ایک اور بھائی ان کے قبر پہ. تو فاتحہ خوانی میں نے کر لی ہے, تو ابھی مجھے جانا ہے بازار. یہاں قبرستان ہمارے گھر کے پاس ہی ہے, یہ جو آپ دیکھ رہے ہو یہ سارا گریو یارڈ ہے. یہاں پہ لوگ فاتحہ بھی پڑھ رہے ہیں, وہاں پہ تبرک بھی دے رہے ہیں. تو اب میں چلتی ہوں بازار, آپ لوگوں سے ملتے ہیں بازار میں. سو بازار کا میں آپ کو دکھاؤں گی وہاں پہ عید کیسے سیلیبریٹ کرتے ہیں. اوکے, سو ابھی گھر جا رہی ہوں. ایکچولی ہم اپنی گاڑی میں جا رہے تھے بٹ گاڑی پنکچر ہو گئی, تو اب لفٹ لے کے جانا پڑے گا. دیئر یو کین سی ہماری گاڑی کے ٹائر. ابھی میں اور بھیا ہم سوچ رہے ہیں گاڑی میں جائیں گے, بولے بس گاڑی مل جائے کیونکہ ٹائم کافی ہو چکا. اٹس 18:26 ناؤ اینڈ وی ہوپ کہ ہمیں گاڑی مل جائے. اور مسکور سے دیکھ پاؤں تھا سر. گاڑی گاڑی آ جائے کوئی گاڑی, گاڑی نہیں مل رہی ہے, اور اوپر سے ہوا بھی چل رہی اور ہلکی بارش بھی ہو رہی ہے. مجھے مشکل لگتا ہے آج قبرستان پہ کینڈلز جلائے رکھنا, بیکاز ہوا بھی چل رہی ہے اینڈ بارش بھی ہو رہی ہے, تو بجھ جائے گی. پھر بھی دیکھتے ہیں باقی بازار میں بارش ہو رہی کہ نہیں, وہ نہیں پتا, دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نسج زرو گستد کھا خجی گیوخسے خدا قرآن کا لیتا مصطفیٰ مانا ارکا بیا
حسب علی تسنی خجا ز خدا لرگا زخما خدا اب بازار میں تو آپ کو پٹاخے پھوڑنے کی آوازیں آئے گی یہاں پہ پٹاخے بہت زیادہ پھوڑتے ہیں عید کے دن بہت زیادہ لیٹ ہو گئی ہوں کہ مجھے فلیش لائٹ یوز کرنا پڑ رہا ہے ادروائز اندھیرا ہی اندھیرا تھا تو ابھی میں اسلامیہ اسکول کے پاس پہنچ گئی آپ کو دکھاتی ہوں کیسا ڈیکوریشن ہے یہاں پہ اٹ سیمز ویری آسم سو آئل شو یو جسٹ اے مومنٹ کینڈلس ڈیکوریٹو بلبس اینڈ مینی مور تھنگس سو دیر یو کین سی اسلامیہ اسکول کارگل میں اتنی لیٹ ہو گئی ہوں نا میں سوچ رہی ہوں کہ ویڈیو بناؤں کہ جلدی جلدی پڑھوں بٹ میں دونوں کام ساتھ میں کروں جلدی جلدی جا بھی رہی ہوں اور ویڈیو بھی بنا رہی ہوں واؤ ماشاء اللہ اٹ سیمس آسم سو ہیئر یو کین سی انجمن جمعیت العلماء اثنا عشریہ کارگل ولادت با سعادت منجی عالم بشریت امام عصر اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے موقع پر تمام عاشقان ولادت کو عید مبارک سو ایوری ون از ٹیکنگ فوٹوگرافس ہیئر کہ آپ لوگوں کو پتا ہے میں لیٹ ہو رہی ہوں سو میں یہاں سے نکلی کیونکہ مجھے جانا ہے قبرستان پہ اینڈ چمچی کا قبرستان کافی اوپر ہے سو میں جلدی جلدی جا رہی ہوں تھینک یو ساتھ بنے رہنے کے لیے منجی میں تو بارش ہو رہی تھی تو مجھے لگ رہا تھا کہ یہاں بھی بٹ یہاں نہیں ہے بینرز بھی لگے ہوئے ہیں لبیک یا مہدی لبیک یا خامنئی ڈرا دیا او مائی گاش سو وتھ دس آئی ریچ مائی اسٹریٹ گھر پہ کینڈل پاپا نے جلائے تھے تو ابھی میں مسجد اور قبرستان کی طرف جا رہی ہوں بسم اللہ ابھی جس گیٹ کے اندر میں ہو کے آئی وہاں پہ میرے بھیا اور میرے ماں کے ساتھ سے ریلیٹو کا قبر ہے بٹ انفارچونیٹلی اسے راستہ بنایا گیا ہے کسی کے گھر کی اور جانے کے لیے ابھی میں چمچک قبرستان میں ہوں یہاں سے لوگ چلے گئے ہیں میں کافی لیٹ ہو گئی ہوں تو کچھ بچے ہیں جو کہ کافی اوپر ہیں وہاں پہ وہ نعرے دے رہے ہیں بہت اوپر ہے نظر بھی لگ رہا ہے تو جس خبر پہ میں ابھی ہوں یہ میرے ماما یعنی میری امی کا جو بھائی تھا ان کی قبر پہ ہوں تو میرے ماما 10 محرم صبح عاشر کو اس دنیا سے رحلت کر گئے تھے 2014 میں تو ابھی میں ان کی قبر شریف پہ ہوں اس کے بعد مجھے آگے جانا ہے میرے اور بھی ریلیٹیوز ہیں ان کی قبر پہ تو آپ سب لوگوں سے بھی درخواست ہے
سورہ فاتحہ پڑھ لیجیے سارے مؤمنین و مؤمنات جو اس دنیا سے رحلت کرتے ہیں ان سب کے لیے شکریہ. سو اب یہاں سے سب لوگ چلے گئے ہیں, میں اکیلا ہوں, تو میں تھوڑا پریفر کرتی ہوں قبرستان میں زیادہ وقت بتانے کی, کیونکہ یہ ہمیں ہماری ذات کی, ہمارے ایکچوئل کیا آئیڈینٹیٹی ہے وہ بتاتے ہیں. ہماری ذات سب مٹی ہے, مٹی سے بنا ہے, مٹی میں ہی جانا ہے. تو یہ کہا بھی جاتا ہے کہ ہمیں قبرستان فریکوینٹلی وزٹ کرنا چاہیے, اس سے ہمیں ریئلائزیشن ہوتا ہے کل جو ہمارے ساتھ تھے آج وہ نہیں ہے. اور ہمارے جو اموات ہیں وہ بھی وش کرتے ہیں کہ ہم ان کے قبروں پہ زیارت کریں. تو اس لیے میں یہاں پہ تھوڑی دیر بیٹھی ہوں, اب میں نکلتی ہوں کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ. ابھی میں قبرستان سے نکلی کیونکہ بہت سارے کتے ہیں یہاں پہ, اور اسی قبرستان میں میرے ساتھ ایک واقعہ بھی ہوا تھا کتوں کے ساتھ, تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے نکلنا ہی بہتر سمجھا. تو ابھی میں جا رہی ہوں.